أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعين محترم عاشقان محمد وآل محمد ہم سب اس وقت سرزمین مقدس کربلا معلیٰ میں موجود ہیں مولا عباس مولا حسین کے روضے کے سامنے بین الحرمین اور مبارک مہینہ ہے شعبان کا تو اس موقع پر مولا کائنات کی شان میں ایک کلام جو اس سال میں نے پڑھا ہے ایک بند فارسی میں ہے باقی پورا کلام اردو میں ہے اس کے چند بند پیش کر رہا ہوں سارے مل کر برائے عظمت مولا علی علیہ السلام بلند تر سلامات سب نے ہاتھ بلند کر کے بولنا ہے بندے گئے در منو ظالمی سارا بندے گئے در منو ظالمی سارا ہمیں افتخار مینے من قلب حیدرا ای ماہ شب غائم ذکرات ربانو ایمان سوز و گداز و میراز و نیاز و می اصل نماز و می آلی چنین ساز و می قبلہ راز و می تو چورا ساز و می یا علی یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی یا علی حیدر علی تیرے لیے وقف کر دی میں نے ساری زندگی تیرے لیے اے میرے مشکل کشا اے میرے حاجت روا تو سب سے بڑھ کر میں تیرا نوکر بلا لے در پر یا علی سارے مل کر بولو یا علی تو سب سے بڑھ کر میں تیرا نوکر بلا لے در پر یا علی کل ہی ماں یہ میرے ہر ماں ہو تجھ پہ قربان یا علی بولو یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی یا علی حیدر حیدر کہ نور چشمے پیغمبر جانے خاتون محشر فخر شبیر و شبر اے میرے مولا حیدر خالی جھولی پھیلائے ہم تیرے در پر ہے آئے نہ جائے خالی کبھی سوالی اے میرے والی یا علی جو تیرا دل ہے جو ہم نے دیکھا ہے تیرا در تو بنا مقدر یا علی بولو یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی حیدر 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 بات اگر سمجھ میں آئے تو اس کا اظہار کرتے کرتے سبحان اللہ ماشاء اللہ کی صداؤں سے کرتے ہیں نہ کہ آپ کیمرے کے چکر میں لگے رہے آپ عبادت کرنے کے لیے آئے ہیں عبادت کیجیے اب میں لائیو پڑھ رہا ہوں نہ کہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے ٹھیک ہے تھا شیطان کا کارندہ تھا جو بظاہر زندہ جب بن کے جالی مردہ نکلا دوزخ کا کندہ کہ اف یہ ہے در کی غیبت پڑھ دی نماز میت اجل کا پھندہ لگا کے زندہ پڑا تھا مردہ یا قضا پکاری پڑی نہ مہنگی علی سے مستی یا علی بولو یا علی یا علی حیدر حیدر یا علی یا علی لکھوں جنگ خیبر مشکل میں تھے پیغمبر جب آیا مرحب خود سر نکلے اس سمت سے حیدر سبحان اللہ ضرب حیدر جو کھائی
دو ٹکڑوں میں لاش آئی ضربے ہے در جو کھائی دو ٹکڑوں میں لاش آئی چڑھے جو تیور تھا دست ہے در پہ باب خیبر یا علی جو دیکھا منظر یہودی لشکر کو آئے چکر یا علی بولو یا علی یا علی بیان وہ منظر تھی جس دم دست نبی پر اے شاد مزات حیدر من کن تو مولا علی جس وقت بولے نبی جنا سے بڑھ کر سرور پرور تھا خم کا منظر یا علی نبی کا جملہ نبی کا جملہ حساب سارا چکا چکا تھا یا علی بولو یا علی یا علی حیدر حیدر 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 نعرہ حیدری یا علی برائے تاجیل ظهور امام زمان اسلام بلند تر سلوات